अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इन साइड भी मौजूद फकर में खुश आमदीद। ले जनाब मुबारक इन एडवांस कबूल फरमाए, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ईमानदारों ने इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को बैक जुम्बश कलम तमाम मुकदमात और ख़ासतौर पर वो तमाम FIR जो 9 मई के वाक़यात के हवाले से दर्ज की गई थी से मुक्त करने के लिए अपनी लाइन ऑफ एक्शन का ऐलान कर दिया है। और उनकी तरफ से एक ऐसा इशारा सामने आया है जो इस बात की तरफ जा रहा है कि जनाब इमरान खान साहब को ज्यादा अरसा मौजूदा गवर्नमेंट के लिए जेल में रखना और मुख्तलिफ FIRs के तहत जेल में रखना तो ज्यादा ही मुश्किल होता चला जा रहा है। इसका मतलब यह है कि एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के दरमियान जो इस वक्त खींचातानी है, जो लड़ाई है, वो अपने नुक्ते अरूज के ऊपर जाती हुई नजर आ रही है। और ताकत की इस लड़ाई में अदलिया अपना वजन जो है वो बढ़ाते हुए और हथौड़े के जोर से डंडे को तोड़ने की जो कोशिश कर रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इमरानदारों ने अपने इस अहम तरीन जो फैसला है या अपना जो अहम तरीन इकदामात है उसके जरिए जो अपने अज़ाइम का इशारा दिया है वो जनाब बहुत ही ज्यादा मानी खेज है। और इसका मतलब ये है कि गल मुकदी नहीं पई बल्कि गल वधदी जा रही है। लेकिन सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि इमरान खान और उसकी जमात की लीडरशिप को 9 मई के मुकदमात से फारग करना रियासत की खिदमत है या रियासत को चैलेंज करना है, रियासत की रिट को चैलेंज करना है कि जनाब जदा दिल करदा आए रियासत के कान मरोड़े तो निकल जाए। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि इमरान खान को जेल से बाहर निकालना इस वक्त की अदलिया खासतौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ईमानदारों की इतनी बड़ी मजबूरी क्यों है जिसकी बिना पर वो हर एक ज़ाब्ते को फरामोश करने के ऊपर तुल पड़े हैं। और सबसे बढ़कर यह कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से इमरान खान साहब और उनकी जमात के लिए कानूनी रास्ता जो तलाश किया गया है वो कानूनी रास्ता कौन सा है, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा और ये इंपॉर्टेंट पेशरफ्त आपके साथ शेयर करूंगा क्योंकि ये जनाब गल जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस की हामिल। आपको मालूम है कि इमरान खान साहब हों या इमरान खान साहब की जमात के सरकर्दा रहनुमा, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी हैं, चाहे वो जनाब शेर अफजल मरवत हैं, चाहे वो जनाब असद कैसर हैं, चाहे वो अली अमीन गंडापुर हैं, चाहे वो फलक नाज है, चाहे वो सनम जवेद है, जो भी उनके आलिया हमजा हैं, मलिका बुखारी है, कोई भी हो, इन तमाम लोगों के खिलाफ और खासतौर पर सरकर्दा अफराद के खिलाफ एक से जायद FIRs 9 मई के वाकयात पर मुख्तलिफ शहरों के अंदर और मुख्तलिफ थानों में दर्ज की गई थी। और इसके लिए इमरान खान साहब जब अपनी गिरफ्तारी से पहले मुख्तलिफ मकामात पर लोगों के सामने आ रहे थे तो वो इस बात का इजहार कर रहे थे कि जनाब मेरे ऊपर FIRs की तादाद जो है वो डबल सेंचुरी हो गई है, यानी तकरीबन 200 के करीब हो गए हैं। और उनका कई मरतबा उन्होंने इस बात का भी इजहार किया कि मैं वो पाकिस्तान का वाहिद पॉलिटिशियन हूँ जिसके ऊपर इतनी बड़ी तादाद में FIRs एक जैसे ही मुकदमात पर दर्ज की गई हैं जो उनके बकौल एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, एक ऐसा सानिया था जो बकौल उनको इन मुकदमात में फंसाने के लिए खुद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने तख्लीक किया था। और इमरान खान साहब इस हवाले से हालिया अपनी सोशल मीडिया पोस्ट पर भी इस बात का इजहार करते रहे हैं कि जनाब असल में वो तमाम लोग इस 9 मई के वाकयात के जिम्मेदार हैं जिन्होंने CCTV फुटेजेस को छुपा दिया था, डिलीट कर दिया था या कैमरों को ही उखाड़ के ले गए थे ताकि इस मामले के हवाले से कोई इंडिपेंडेंट इंक्वायरी ना हो सके। अब सूरत हाल ये है कि एक जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 6 जजेस हैं उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर अपने लिए एक अलग डोमेन का तयन कर लिया है और वो अपने उस शेल में चले गए हैं जहां से वो मुसलसल रियासत को या रियासत से वाबस्ता अहम तरीन इदारों को, ताकतवर इदारों को मुसलसल चैलेंज कर रहे हैं, जिसका हालिया मुजाहरा हमें कल ही देखने को मिला जब टेरियन जे ड्वाइट के केस में जो एक जिसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा एतराज़ात हैं कि जनाब इस मुकदमे को किस तरीके से ख़त्म किया गया, उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहिबान हैं उन्होंने ना सिर्फ अपनी एक जजमेंट जारी की बल्कि खुद अपने ही चीफ जस्टिस को लाकर कटहरे में खड़ा कर दिया और उनके ऊपर बेशुमार इल्ज़ामात आयद कर दिए। और इस हद तक इल्ज़ामात आयद कर दिए हैं कि अब जस्टिस आमिर फारूक साहब के लिए अपने आप को इन इल्ज़ामात से बरी कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इस वजह से ये मामला
معاملات اب بہت ہی زیادہ سنگین رخ اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اب بھی اگر ان معاملات کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالی گئی تو اس بات کا بھی اندیشہ ہے کہ واضح طور پر عدلیہ میں تقسیم ہوگی۔ اگر آپ غور کریں تو حالیہ دنوں کے اندر 2 چیف جسٹسز ایسے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹارگٹ پر ہیں۔ ان میں سے ایک چیف جسٹس ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، اور دوسرے چیف جسٹس ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب۔ اور انہی 2 چیف جسٹسز کو لے کر اس وقت پاکستان تحریک انصاف اپنا بیانیے کو تشکیل دے رہی ہے۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ 2 جج صاحبان ہی ان کے راستے میں رکاوٹ ہیں، اور ان 2 جج صاحبان کے ہٹتے ہی پوری کی پوری عدلیہ عمران خان صاحب کے ساتھ آ کر کھڑی ہو جائے گی، اور اس کے نتیجے میں پاکستان میں یا تو نئے انتخابات کی راہ ہموار ہوگی، یا عمران خان صاحب موجودہ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کر کے ایک فاتح کے طور پر پاکستان کی پارلیمنٹ میں داخل ہوں گے، اور پاکستان کی پارلیمنٹ پر اپنا کنٹرول اختیار کرتے ہوئے وزیر اعظم کے منصب پر فائز ہو جائیں گے۔ اور اس کے لیے انہیں جو جس طرح کی پشت پناہی درکار ہے وہ پشت پناہی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اسی تناظر میں ایک امپورٹنٹ ججمنٹ آئی ہے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جناب مسٹر طارق محمود جہانگیری صاحب کی طرف سے معاملہ ہے شیخ رشید احمد صاحب کا، اور شیخ رشید احمد صاحب کے خلاف مختلف درج FIRs کے حوالے سے جو پاکستان کے مختلف شہروں میں درج کی گئی تھی۔ اگرچہ اس کیس کا فیصلہ جو صادر فرمایا گیا ہے اس کا تعلق 9 مئی کے واقعات سے نہیں، لیکن اس کی ریزیمبلنس 9 مئی کے واقعات کے ساتھ اس وجہ سے ہے کہ ایک ہی مقدمے کے حوالے سے پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر FIR درج کی گئی۔ اور معاملہ ہے شیخ رشید کا، جب انہوں نے پولی کلینک اسلام آباد میں میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حوالے سے کچھ نازیبا گفتگو کی تھی، اور ان کے حوالے سے اور ان کی شخصیت کے حوالے سے کچھ بےہودہ قسم کے الزامات عائد کیے، تو آپ کو پتہ بلو رانی وغیرہ وہ بلاول بھٹو صاحب کو کہتے رہتے ہیں، اور وہ اس حوالے سے بہت ہی زیادہ آگے بڑھ کر انہوں نے بات کی، جس پر سب سے پہلی FIR ان کے خلاف جو ہے وہ کراچی میں کماڑی کے مقام پر کماڑی تھانے میں درج کی گئی، اور پھر اس کے بعد مختلف جو ہے صوبوں کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی یا مختلف نامعلوم لوگوں کی طرف سے FIRs جناب شیخ رشید احمد صاحب کے خلاف درج کرائی گئی۔ اس کیس کے اندر جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کا یہ ایک انہوں نے اہم نوٹ بھی جاری کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ایک فیصلہ بھی جاری کیا، اور اس فیصلے میں انہوں نے جو حوالہ ہے ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ کا وہ بھی دیا۔ ان ریمارکس کے اندر جسٹس طارق محمود جہانگیری کا یہ کہنا تھا کہ سیاسی مخالفین پر بے بنیاد مقدمات درج کرانا جو ہے وہ بالکل ایک درست روش نہیں ہے۔ آئینی عدالتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ شہریوں کے حقوق کا تحفظ کریں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے سیاسی جماعتیں حکومت میں ہوتے سیاسی مخالفین پر کیسز مناتی ہیں۔ سیاسی مخالفین پر ایک ہی الزام پر ملک کے مختلف حصوں میں مقدمات درج کروائے جاتے ہیں۔ سیاسی مخالفین کو اس طرح ٹارچر کرنا، ہراساں کرنا سپریم کورٹ سے طے شدہ قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کے لیے یہ درست عمل نہیں، اس لیے یہ کرنے سے پہلے 2 مرتبہ سوچنا چاہیے۔ اس کے بعد جو ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے اپنا فیصلہ صادر کیا، اور اپنے اس فیصلے میں ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک ہی وقوع کی ایک ہی FIR اس کے متعلقہ تھانے کے اندر ہی درج ہو سکتی ہے، ایک ہی پولیس اسٹیشن میں درج ہو سکتی ہے، ایک ہی مقدمے میں ایک ہی FIR کے علاوہ دوسری FIR درج نہیں ہو سکتی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس جناب طارق محمود جہانگیری صاحب نے شیخ رشید کے خلاف یہ جو FIR کراچی میں درج کرنے کا یعنی کماڑی تھانے میں درج کرنے کے عمل کو غیر قانونی ڈکلیئر کر دیا، اور اس فیصلے کے اندر اس بات کا بھی ذکر کیا گیا کہ عدالتی معاونین اور پولیس نے بتایا کہ اسلام آباد کے وقوع کی FIR باقی صوبوں میں ہونا درست نہیں۔ کیس کی سماعتوں کے دوران ہی پشاور، لاہور، لسبیلا کے مقدمات پولیس نے اس بنیاد پر
کینسل کرنے کی رپورٹس متعلقہ عدالتوں میں جمع کرائیں۔ شیخ رشید پر بلاول بھٹو کو غیر اخلاقی اور انتہائی غلیظ الفاظ کے استعمال کرنے پر جو ایف آئی آرز تھیں وہ مختلف شہروں میں درج کی گئی تھیں، جس کے مطابق سپریم کورٹ نے سغرا بی بی ورسز اسٹیٹ کیس کا حوالہ دیا اور ان مقدمات کو ختم کرنے کا حکم دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ صرف ایک ہی مقدمے میں ایک ہی الزام کے تحت ایک ہی ایف آئی آر درج ہو سکتی ہے۔ اب آپ یقینی طور پر جاننا چاہیں گے کہ جناب اس معاملے کا 9 مئی کے واقعات اور عمران خان صاحب کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حالیہ دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ متعدد مرتبہ اس بات کا اظہار کرتی رہی ہے اور مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اس بات کا ذکر بھی کیا جاتا ہے، خاص طور پر صنم جاوید کے حوالے سے اور عمران خان کے حوالے سے، شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے، کہ یہ تمام لوگ مثال کے طور پر شاہ محمود قریشی صاحب کراچی میں تھے تو کراچی میں شاہ محمود قریشی صاحب فزیکلی کراچی میں موجود تھے، لیکن ان کے خلاف 9 مئی کے واقعات میں جو ایف آئی آر ہے وہ کراچی کے ساتھ ساتھ لاہور اور لاہور کے بھی 4 تھانوں، اس کے بعد ملتان، اس کے بعد اسلام آباد، اس کے بعد پنڈی، اس جیسے مختلف تھانوں کے اندر درج کرائی گئی، اور نہ صرف شاہ محمود قریشی بلکہ عمران خان صاحب کے خلاف بھی اس وقت 9 مئی کے حوالے سے 1 سے زائد ایف آئی آر پاکستان کے مختلف تھانوں کی حدود میں درج کی گئی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے تحت اب ان کے خلاف جو باقی ایف آئی آرز ہیں یا تو وہ یکجا کر کے اس کو ایک ایف آئی آر میں تبدیل کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پروسیکیوشن ہے اس کو اس بات کا ایویڈنس بھی دینا پڑے گا کہ جناب ان لوگوں نے بلیک اینڈ وائٹ ہدایات کے تحت فلاں جگہ پر یہ والی کارروائی کو کرایا، جو کہ یقینی طور پر ممکن نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ ایک فوجداری مقدمہ ہے اور فوجداری مقدمے کے اندر کیس کو ثابت کرنا استغاثہ کی ذمہ داری ہے، اور چونکہ اس کیس کے اندر 1 سے زائد ایف آئی آرز کو درج کیا گیا ہے، لہٰذا اس فیصلے کی روشنی میں ان تمام ایف آئی آرز کا کینسل ہونے کا امکان پیدا ہو گیا ہے اگر پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم اسی فیصلے کی روشنی میں ریمیڈی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا نتیجہ 100% ان کے حق میں ہی نکلے گا، اور عمران خان صاحب کے خلاف عدت کیس کا فیصلہ آنے سے پہلے ہی 9 مئی کی شدت کا خاتمہ ہو جائے گا، اور یہ انفیکٹ پاکستان میں عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جاری جنگ کو نیکسٹ لیول پر لے کے جانے کا سبب بنے گا۔ اگر آپ غور کریں تو اس وقت جس طرح میں نے یہ سوال گفتگو کے آغاز میں اٹھایا تھا کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالنا اس وقت کیوں ضروری ہے، تو پاکستان تحریک انصاف اس وقت جس کرائسس کا شکار ہے اس کرائسس سے باہر نکلنے کے لیے عمران خان کی پولیٹیکل میدان کے اندر فزیکل پریزنس ضروری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں پہلے جناب شیر افضل مروت صاحب کو کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی سے نکالا گیا، اس کے بعد جناب عمر ایوب صاحب نے تھپڑ اور چپیڑیں اور جناب گالیاں کھانے کے بعد سیکرٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دیا، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور لیڈر جناب جنید اکبر صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ پر ایک مرتبہ پھر نان سیریس ایٹیٹیوڈ اپنانے اور عمران خان صاحب کے لیے کچھ ٹھوس اقدامات نہ کرنے کے جواز پر کور کمیٹی سے استعفیٰ دے دیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو کرائسس ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری صاحب اس وقت ڈنکے کی چوٹ پر میدان میں اتر آئے ہیں، اور وہ ڈیلی بیسس پر پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ کو ہیمر کر رہے ہیں۔ آج لاہور میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیشی کے موقع پر بھی فواد چودھری صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما بانی رہنما جناب حامد خان صاحب پر نہ صرف الزامات عائد کیے بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ حامد خان جیسے لوگ ہی ہیں جن کی بنا پر بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ابھی تک کوئی ریلیف حاصل نہیں کر سکے، اور حامد خان پر تنقید کی وجہ وہی ہے جو اس وقت جناب فواد چودھری پاکستان تحریک انصاف کی دیگر لیڈرشپ پر عائد کر رہے ہیں، کیونکہ حامد خان صاحب نے کل شاہ زیب خان زادہ صاحب کے ساتھ ٹاک شو میں جناب یہ جو ہیں
फवाद चौधरी साहब, इनको तनकीद का निशाना बनाया था और उनको कहा था कि ये तो एक ऐसा बंदा है जिसका नाम भी मैं लेना पसंद नहीं करता, और इन जैसे लोगों की, इन जैसे भगौड़ों की पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर कोई ज़रूरत नहीं है। और फवाद चौधरी इस वक्त किसी एजेंडे पर और किसी इशारे के ऊपर ही एक्टिव हुआ है। और फवाद चौधरी साहब के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात ना सिर्फ रऊफ हसन साहब बल्कि लतीफ़ खोसा साहब भी लगा रहे थे। और लतीफ़ खोसा साहब के हवाले से इस तरह का एक क्लिप खास तौर पर फवाद चौधरी साहब ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर टैग करते हुए उन पर इस बात का इल्जाम लगा दिया कि ये लोग सस्ती शराब पीकर रात 10 बजे टीवी शोज पर आके बैठ जाते हैं और इसी वजह से मैं सीरियस टॉक शोज को ही देखना पसंद करता हूं, इन जैसे नमूनों को टीवी पर देखना पसंद नहीं करता। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर जो लीडरशिप का क्राइसिस है वो बढ़ता चला जा रहा है, और इस लीडरशिप के क्राइसिस को अगर दूर ना किया गया तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के टूटने का बहुत ही ज्यादा इम्कान पाया जाता है। क्योंकि अगर वो तमाम लोग जिनमें शहरयार अफरीदी, जिसमें शंदाना गुलजार, शेर अफजल मरवत, जुनेद अकबर और इस तरह के दीगर लोग हैं, वो अगर पार्टी से किनारा करते हैं या अपना एक अलग पार्लिमानी ग्रुप बनाते हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर रहते हुए, जिसका इजहार वो अपने सोशल मीडिया पोस्ट से कर रहे हैं, तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने तकसीम तो यकीनी है। अब इमरान खान साहब के लिए यह बात मुमकिन नहीं है कि वो मौजूदा लीडरशिप को हटाकर फवाद चौधरी साहब को सामने ले आएं, क्योंकि इसका नतीजा भी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के टूटने के सूरत में ही निकलेगा। और ये एक ऐसा मैस है जिसको सिर्फ इसी सूरत काबू पाया जा सकता है कि इमरान खान साहब बनफ्से नफीस मैदान में मौजूद हों। और अब इमरान खान साहब के रास्ते में वाहिद रुकावट रह गई है इद्दत केस, और चूंकि इद्दत केस में सजा मुअत्तली की दरखास्त मुस्तरद हो गई है, लिहाजा इस बात का भी इम्कान पाया जाता है कि आज ही ये दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिक्स की जाएगी और सजा मुअत्तली के फैसले को काला दम करार देने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कोई ना कोई बेंच तश्कील पाएगा। और ये सब कुछ इसी वजह से किया जा रहा है कि जैसे ही इमरान खान साहब की ये आखिरी सजा मुअत्तल हो, उससे पहले ही इमरान खान साहब के खिलाफ जो दीगर मुकदमात हैं, जो मुख्तलिफ FIRs हैं, वो भी खारिज हों इस फैसले की रोशनी में। और इस फैसले ने इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया है। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप है कि उसने इस प्लेटफॉर्म पर जो उनके लिए तैयार किया गया है उसको किस तरीके से इस्तेमाल में लाना है, यूटिलाइज करना है। अलबत्ता इस बात को जहन नशीन रखना चाहिए कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया के साथ जिस तरह आमने सामने खड़ी है, तो इस सूरत हाल का दूसरी तरफ से कोई ना कोई जवाब तो आएगा। वो जवाब क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है, और इस सवाल का जवाब हमें सिर्फ और सिर्फ वक्त ही दे सकता है। अपनी राय को जरूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।